अगर गजा में जंग बंदी होती है तो सऊदी अरब सदर बाइडन के जाने से पहले इसराइल को तस्लीम कर लेगा। अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन का बड़ा दावा। कहते हैं वो पुरुम्मीद हैं कि सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान मामला जनवरी से पहले हल हो जाएंगे। अभी ये नहीं बता सकता कि ये कैसे होगा, लेकिन ऐसा होगा। इसराइल के खिलाफ बरतानिया में बड़ा मुजाहिरा, हज़ारों अफराद का फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती। मुजाहिरीन ने फ़लस्तीनी परचम उठा रखे थे। गजा पर इसराइली हमले बंद करने का मुतालबा। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में भी एहतजाज। गजा में इसराइली जंगी जराइम रुकवाने का मुतालबा। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि ईरान ने रूस को बैलिस्टिक मिसाइल फराहम कर दिए। मुख्तसर फासले पर मार करने वाले मिसाइल यूक्रेन के खिलाफ जंग में इस्तेमाल करने के लिए फराहम किए गए हैं। गजा में सेहूनी दरिंदगी से मजीद 32 फ़लस्तीनी शहीद। जवालिया में स्कूल पर हमले में 13 फ़लस्तीनी जान से गए। सेहूनी बमबारी से नसीरात में 8, बुरीज में 2 और गजा सिटी में 1 फ़लस्तीनी बच्ची शहीद। शोहदा की मजमूई तादाद 40,939 हो गई। नाब्लिस में आबादकारी के खिलाफ शदीद एहतजाज। तहरीके इंसाफ बड़े सियासी पावर शो के लिए तैयार। शहर इक़्तिदार में तैयारियां जारी। मरकजी कायदीन और कारकुनों की बड़ी तादाद जलसागाह में मौजूद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुदाखलत पर जलसे का मुकाम तब्दील। पंडाल अब जीटी रोड पर मवेशी मंडी के पास ग्राउंड में लगाया जा रहा है। जलसे के लिए प्लान ए, बी और सी तैयार। तहरीके इंसाफ के अहम इजलास की अंदरूनी कहानी मंजर आम पर। इस बार जलसा किसी की हिदायत पर मनसूख या मुलतवी नहीं किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जलसे को कामयाब बनाने के लिए तमाम तर इंतजामात खुद देख रहे हैं। इस्लामाबाद में इंशाअल्लाह एक तारीखी जलसा होगा और जिससे हमने साबित करना है कि हम अब हकीकी आज़ादी लेकर दम लेंगे। इस मुल्क के साथ इस फरसुदा निज़ाम को बार बार लाकर जो ज़्यादती की गई है, हमने उससे आज़ादी लेनी है। वही लोग जिन्होंने इस मुल्क को लूटा, बार बार लूटा, उन्हीं लोगों को दोबारा बिठाकर मुल्क की मैशत भी तबाह कर दी गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को जलसे में भरपूर शिरकत की दावत। अपने एक पैगाम में अली अमीन गंडापुर ने कहा, हमने साबित करना है कि हम अब हकीकी आज़ादी लेकर दम लेंगे। इस मुल्क में फरसूदा निज़ाम को बार बार लाकर जो ज़्यादती की गई है, इससे आज़ादी लेनी है। मुल्क को बार बार लूटने वालों को दोबारा बिठाकर मुल्क की मईशत तबाह कर दी गई। हर सूरत जलसे में पहुंचकर साबित करना है कि हम अपनी नस्ल को डाकुओं के हवाले नहीं करेंगे। नवाज शरीफ भी समझ गया, बहरानों का हल निकालने के लिए मिल बैठना होगा। आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई कहते हैं, बग़ैर इंसाफ के दुनिया का कोई निज़ाम नहीं चल सकता। बानी पीटीआई ने अगर गलत काम किया तो ये लोग वो क्यों दोहरा रहे हैं। मजीद बोले, हमारे लिए इम्तिहान है कि कैसे मुल्क को बचा सकते हैं। जलसे का मकसद सिर्फ जलसा कोई लॉन्ग मार्च या धरना नहीं होगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने वाज़े कर दिया। बोले, ये जलसा हकीकी आज़ादी का पहला संजानी के मुकाम पे इस्लामाबाद की हिस्ट्री का सबसे बड़ा जलसा मुनक़िद होगा। ये जलसा पुरअमन होगा। ये सिर्फ जलसा होगा, यहाँ से कोई लॉन्ग मार्च नहीं होगा, यहाँ धरना नहीं होगा। हकीकी आज़ादी के लिए पहला खतरा इस जलसे से शुरू होगा। सिर्फ जलसा, कोई लॉन्ग मार्च या धरना नहीं होगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने वाज़े कर दिया। बोले, ये जलसा हकीकी आज़ादी का पहला खतरा साबित होगा। उन्होंने कहा कि मेरी ख्वाहिश है पार्टी के मामलात सोशल मीडिया पर ना आएं। असद कैसर बोले, मुल्क को गासिबों से निजात देने के लिए सबको निकलना होगा। ये कानून साजी कर रहे हैं या मनमानी कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं, पीटीआई एक नहीं 100 जलसे करे, लेकिन दोबारा 9 मई नहीं होने देंगे। पीटीआई को जलसा करना है तो आइन और कानून के दायरे में रहकर करे। जलसों से IMF का मुआहदा रुकेगा, ना ही मईशत को धचका लगेगा। जलसे का वाहिद मकसद NRO है। अज़मा बुखारी बोली,
دھرنا پارٹی اب فتنہ پارٹی میں تبدیل ہو چکی ہے. ان کے پاس جلسے کے لیے فنڈز ہیں، بندے ہیں، نہ ہی سہولت کاری. اڈیالہ جیل میں قیدی کا ایجنڈا ملک کو بڑے حادثے سے دوچار کرنا ہے. صدر مملکت آصف زرداری نے وفاقی دارالحکومت میں جلسے جلوسوں کو ریگولیٹ کرنے سے متعلق بل پر دستخط کر دیے. بل قانون بن گیا، فوری نافذ العمل ہوگا. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے گزٹ نوٹیفیکیشن کی کاپی بھجوا دی. قانون کو پرامن اجتماع و امن عامہ کا نام دیا گیا ہے. پی ٹی آئی کو جلسے کی مشروط اجازت، خلاف ورزی پر جلسے جلوس کے نئے قانون کا اطلاق ہوگا. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کا کہنا ہے کہ قانون کی خلاف ورزی ہوئی تو جلسے کا اجازت نامہ منسوخ کر دیا جائے گا. سزا کا اطلاق بھی ہوگا. روٹ کی خلاف ورزی پر بھی ایکشن لیا جائے گا. جلسے میں کوئی پاکستان مخالف نعرہ نہیں لگے گا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا بطور سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی سے استعفیٰ منظور. بطور سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کا نام سامنے آ گیا. ورکرز کے تحفظات پر بانی پی ٹی آئی کا بڑا ایکشن، پارٹی کے تنظیم نو کا فیصلہ. پنجاب اور خیبر پختونخوا سمیت مرکزی عہدوں پر بھی نئے چہرے سامنے لانے کا فیصلہ کر لیا گیا. عمر ایوب نے خود سوشل میڈیا پر استعفے منظور ہونے کی تصدیق کی. عمر ایوب نے کہا کہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر سینٹ کو بانی چیئرمین سے ملاقات میں ان کا استعفیٰ منظور کرنے کا کہا. اسلام آباد جلسے کے بعد مرکزی ترجمان رؤوف حسن کا استعفیٰ بھی سامنے آنے کا امکان ہے. پارٹی کے مرکزی ترجمان کے لیے شیخ وقاص اکرم موسٹ فیوریٹ امیدوار ہیں. بانی پی ٹی آئی نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں رعایت مانگ لی. ریفرنس میں بریت کی درخواست احتساب عدالت میں دائر کر دی گئی. موقف اختیار کیا گیا کہ سپریم کورٹ کے نیب ترامیم فیصلے کے بعد یہ کیس بنتا ہی نہیں. نیب ترامیم میں کابینہ کے تمام فیصلوں کو تحفظ حاصل ہے. عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی بریت کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے. سماعت 10 ستمبر تک ملتوی. اسرائیلی اخبار نے پاک اسرائیل تعلقات قائم کرنے کے لیے بانی پی ٹی آئی کو موزوں ترین شخصیت قرار دے دیا. اخبار نے لکھا، یقینی بنایا جائے کہ بانی پی ٹی آئی آزاد ہوں اور پاکستانی سیاست میں حصہ لیں. بانی پی ٹی آئی کو گولڈ سمتھ فیملی سے رشتہ داری ایک حقیقت ہے. اسرائیلی اخبار نے دعویٰ کیا کہ بانی پی ٹی آئی نے گولڈ سمتھ فیملی کے ذریعے اسرائیلی حکام کو پیغام بھیجے. پیغامات میں پاک اسرائیل تعلقات کو معمول پر لانے کا اشارہ دیا گیا. آزاد کشمیر کی تاریخ کا سب سے بڑا سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کامیاب. 9 برس قبل وادی نیلم کی بلند ترین چوٹی سروالی کو سر کرنے کی کوشش کے دوران لاپتہ ہونے والے 3 کوہ پیماؤں کی لاشیں مل گئیں. عمران جنیدی، عثمان خالد اور خرم شہزاد 2015 میں سروالی پیک کے لیے نکلے تھے. بدین میں نوجوان کی گمشدگی کے خلاف منگی برادری کا احتجاج. مظاہرین نے حیدرآباد بائی پاس پر دھرنا. مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کا لاٹھی چارج اور ہوائی فائرنگ. مشتعل مظاہرین کا پتھراؤ اور ڈنڈوں سے پولیس پر حملہ. 5 اہلکار زخمی. فرانس کے ٹریڈ یونینز اور این پی ایف کے ارکان نے نئے وزیر اعظم کی تقرری مسترد کر دی. لاکھوں افراد دائیں بازو کے سیاستدان میشل بارنیئر کی نامزدگی کے خلاف سڑکوں پر آ گئے. غزہ میں صہیونی درندگی سے مزید 32 فلسطینی شہید. جوالیہ میں اسکول پر حملے میں 13 فلسطینی جان سے گئے. صہیونی بمباری سے نصیرات میں 8، بریج میں 2 اور غزہ سٹی میں 1 فلسطینی بچی شہید. شہداء کی مجموعی تعداد 40,939 ہو گئی. نابلس میں آباد کاری کے خلاف شدید احتجاج. اگر غزہ میں جنگ بندی ہوتی ہے تو سعودی عرب صدر بائیڈن کے جانے سے پہلے اسرائیل کو تسلیم کر لے گا. امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا بڑا دعویٰ. کہتے ہیں وہ پر امید ہیں کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان معاملات جنوری سے پہلے حل ہو جائیں گے. ابھی یہ نہیں بتا سکتا کہ یہ کیسے ہوگا، لیکن ایسا ہوگا.
اسرائیل کے خلاف برطانیہ میں بڑا مظاہرہ، ہزاروں افراد کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، مظاہرین نے فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے، غزہ پر اسرائیلی حملے بند کرنے کا مطالبہ، سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں بھی احتجاج، غزہ میں اسرائیلی جنگی جرائم رکوانے کا مطالبہ۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے روس کو بیلسٹک میزائل فراہم کر دیے، مختصر فاصلے پر مار کرنے والے میزائل یوکرین کے خلاف جنگ میں استعمال کرنے کے لیے فراہم کیے گئے ہیں۔ کپتانوں کا فیصلہ کوچ اور سیلیکٹرز کے سپرد، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں 22 ستمبر کے اجلاس میں کپتانوں سے متعلق فیصلے ہوں گے، ٹیم اچھا نہ کھیلے، غلطی سلیکشن کی ہو یا کوچ کی، سب کچھ مجھ پر آتا ہے۔ پاکستان انگلینڈ سیریز کے ٹیسٹ پر دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ یہ ٹیسٹ سیریز پاکستان میں ہی ہوگی۔ اور پیرالمپکس میں چینی ایتھلیٹس کا راج، 83 طلائی تمغوں کے ساتھ سب سے آگے، برطانیہ 42 سونے کے تمغوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر، برجمان امریکہ 31 سونے کے تمغوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ حیدر علی نے بھی ڈسک تھرو مقابلوں میں پاکستان کو کانسی کا تمغہ جتوایا۔